یا خواجہ غریب نواز، یا خواجہ غریب نواز، یا خواجہ غریب نواز، یہ بڑا کرم کی بات ہے، اپنے در پہ بلا لیے، یہ بڑا کرم کی بات ہے، اپنے در پہ بلا لیے، یہ کرم نوازش ہے آپ کا، اپنے در پہ بلا لیے، یہ بڑا کرم کی بات ہے، یہ بڑا کرم کی بات ہے، کرم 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 کی بات ہے، کرم یہ نوازش ہے آپ کا، یا میرے خواجہ غریب نواز۔ عثمان ہارونی لکھتے جگر ہے، عثمان ہارونی کے لکھتے جگر ہے، اور قطب الدین کے، ارے قطب الدین کے دامن نسبت سے اپنا بنا لیا ہے، قطب الدین کو دامن نسبت سے اپنا بنا لیا ہے، قطب الدین فرید بابا کو دل سے محبت سے دیکھ کر وہ جاموں پلا دیا ہے، وہ جاموں پلا دیا ہے، وہ جاموں پلا دیا ہے، فرید بابا ایک ٹاٹو میں زندگی گزارے ہیں، یہ ہے فقیری، ارے یہ ہے فقیری، یہ ہے فقیری، فقیر دنیا میں نظر آ رہا ہے، فقیر دنیا میں نظر آ رہا ہے، ارے ایسا فقیری، ارے ایسا فقیری، گرتے گرتے بھی گر کر اٹھنا کیا ہے، گرتے گرتے بھی اٹھنا کیا ہے، ارے منہ میں کنکڑی ہے، ارے منہ میں کنکڑی، ارے منہ میں کنکڑی، جب زمین پر گرے تھے منہ میں کنکڑی، بھوک شدت سے، ارے بھوک شدت سے، ارے وہ کنکڑی منہ میں شکر بن گیا ہے، او پاک پٹن کا فرید بابا ہے، پاک پٹن کے فرید بابا ہے، صابر پیا کو، ارے صابر پیا کو ایسا نوازے ہیں، صابر پیا کو، صابر پیا کو ایسا تعلیم دیے ہیں، ایسا نوازے ہیں، وہ دل میں ایک ہی جگہ ہے، وہ دل میں ایک ہی الف کا جگہ ہے، دنیا کو نگاہ سے، دنیا کو نگاہ سے ایسے دیکھتے تھے جیسے میرے غوث پاک ہتھیلی میں رائی کے دانا دیکھتے ہیں، میرے غوث پاک، میرے غوث پاک ہتھیلی میں رائی کے دانا دیکھتے ہیں، میرے صابر پاک نگاہوں سے ویسے دیکھتے ہیں، ویسے دیکھتے ہیں، میرے صابر پاک کا، میرے صابر پاک کا جسم وجودوں میں ظاہر باطن تھا،
जाहिर बातिन था, अर्श फर्श का पर्दा खुला था। वो इश्क में खोए हुए थे, वो इश्क में खोए हुए थे, याद इलाही में खोए हुए थे। और दुनिया के तरफ से, और दुनिया के तरफ से ये निगाहों में, ये निगाहों में हर वक्त काबा मदीना था। ये निगाहों में काबा मदीना था। इश्क में खोए थे, इश्क में खोए थे, याद इलाही में। फिर 12 साल पकड़े रहे, 12 साल गुल्लड़ के डाल पकड़े रहे। फिर सजदा कहाँ किए थे, अरे फिर सजदा कहाँ किए थे, फिर सजदा कहाँ किए थे। दरवेशों का अदना है, दरवेशों का अदना करामती है। अर्श पर बिछा कर जय नमाज, नमाज कायम करते हैं। दरवेशों का अदना करामती है, दरवेशों का और करामती देख लोगे तो जिस्मों से रूह परवाज हो जाएगा, जिस्मों से रूह परवाज हो जाएगा। क्यों? देखने की सलाहियत तुम्हारे अंदर नहीं, वो आंखें बनी नहीं, वो आँख का पर्दा खुला नहीं, दिल की साथ कली खिला नहीं, दिल की साथ पर्दा खुला नहीं, जिसमें वजूद जाहिर बातिन इल्म नहीं। तो साबिर पाक का नमाज कायम होता रहा, मेरे साबिर पाक का नमाज कायम होता रहा, मेरे साबिर पाक का नमाज कायम होता रहा। मेरे साबिर पाक का जिसमें वजूद जाहिर बातिन इल्म ऐसे तालीम दिए। फरीद बाबा शकरगंज के लाल, और तालीम भी दिए तो महबूब इलाही। फरीद बाबा शकरगंज के लाल निजामुद्दीन औलिया महबूब इलाही ऐसे तालीम दिए, ऐसे तालीम दिए जाहिर बातिन इल्म से। और मोहब्बत के निगाह से देखे, अरे मोहब्बत के निगाह से देखे, अर्श फर्श का पर्दा खुल गया, अर्श फर्श का पर्दा खुल गया। हूबहू तू ही नजर आ गया, अरे हूबहू तू ही नजर आ गया। तो कैसे नजर आया? वही नूर रोशनी है तेरा, वही नूर रोशनी है तेरा, वही नूर रोशनी में नूर मोहम्मदी शक्ल सूरत मोहम्मद का वो नक्शा बना, वो सूरत का नूर इलाही नूर का वही नूर रोशनी में बना है, वही रोशनी में बना है। और तमाम फरिश्ते, अरे तमाम फरिश्ते भी चूमने लगे थे, तमाम फरिश्ते चूमने लगे थे। हुक्म हुआ अल्लाह का, अरे चूमना भी फर्ज ऐन है, ऐ फरिश्ते चूमना फर्ज ऐन है। अरे हम भी तो चूमते हैं, अरे हम भी तो चूमते हैं। तो हम चूमने वालों में से हैं, हम चूमने वालों में से हैं। हम मज़ारों को दरगाहों से मानने वाले हैं, हम अकीदतमंद सुन्नी हैं, अल कुरान अहले बैत को मानने वाले हैं। हम सुन्नी अकीदतमंद हैं, हम वलियों को मानने वाले हैं। ईदुल मिलादुन नबी करने वाले 11वीं शरीफ, शुबरात, मुहर्रम यादगार। हम लोग हैं मानने वाले, मानने की मादा मेरे गौश पा बना दिया है, मानने का मादा मेरे गौश पाक बना दिए है, मेरे गौश पाक मानने के मादा बना दिए।
اور جن میں ماننے کی مادہ نہیں، وہ صلاحیت نہیں، قرآن پڑھ کر سمجھ کر عمل کرنے کے ان میں صلاحیت نہیں، تو قرآن پڑھ کے رہ جائے گا، قرآن پڑھ کے ہی رہ جائے گا، قرآن پڑھ کے ہی رہ جائے گا۔ تو ہم سنی ہے، عقیدت مند ہے، اور اعلیٰ حضرت تو اعلیٰ حضرت ہے، اعلیٰ حضرت ہیں، اعلیٰ حضرت ہمارے رہبر، دین کی رہبر ہیں، دین کی بات بتانے والے اعلیٰ حضرت، مسلک اعلیٰ حضرت، فیضان اعلیٰ حضرت، مسلک اعلیٰ حضرت، فیضان اعلیٰ حضرت، ہر مسائل کو حل کیے اعلیٰ حضرت، ہر مسائل کو حل کیے اعلیٰ حضرت، شریعت کو سمجھ گئے تو میرے اعلیٰ حضرت، تو میرا اعلیٰ حضرت نے فرمایا کہ میرے ہاتھ مبارک کی کتاب لکھی ہوئی، اسے پڑھنا اور اس پہ عمل کرنا، کسی کی بات نہ سنو اور نہ کسی کی طرف دھیان دینا۔ اگر میری کتاب لکھی ہوئی، ہاتھ مبارک کتاب لکھا، پڑھو گے، سمجھو گے تو نہایت کا ذریعہ ہے، 72 فرقوں سے بچ جاؤ گے، ایک فرقے میں آ جاؤ گے۔ یہی سنی عقیدت مند ہوں گے، اور قیامت کے دن وہی نوری چادر کے سائے کے نیچے ہوں گے۔ اور سنو گے، بھوک ہے، بھوک ہے، بھوک نہیں ہے؟ اچھا، یہ سننے کی بھوک ہے؟ پیٹ میں اگر بھوک نہیں ہے تو روح کو بھوک ہے، جی جی، یہ تو روح کی غذا ہے، جی پیٹ ارکان کی نہیں ہے۔ ہاں، پیٹ ارکان کے کیا؟ چاول، آٹا، جی میدا روٹی، گھی پراٹھا، مکھن روٹی، ٹوسٹ روٹی، بریانی، کلیا کوفتہ، اگرم بگرم، یہ پیٹ ہے۔ مگر روح کی غذا جو ہے، روح کی غذا ہے وہ اللہ کا ذکر ہے، روح کی غذا اللہ کا ذکر ہے۔ جب اللہ کا ذکر ہوگا تو روح کی غذا ملے گا، روح کی غذا ملے گا تو روح بھی اللہ سے فریاد کرے گا، روح بھی اللہ سے فریاد کرے گا کہ باری تعالیٰ رب العالمین پروردگار ہر وقت تیرے حمد و ثنا تسبیح میں لگا رہتا تھا، تو روح بھی گواہ دے گا، پھر آنکھ بھی گواہ دے گا، کان بھی، دماغ، زبان، ہاتھ پاؤں، یہ بھی گواہی دے گا کہ ہاں باری تعالیٰ رب العالمین شریعت کے ساتھ 5 وقت نماز ادا کرتا رہا، تو بھی گواہی دے گا۔ شریعت کے بغیر فقیری نہیں ہے، کوئی ہوا میں اڑے، پانی پہ چلے، اس کو ولی مت مانو، گمراہ ہو جاؤ گے، گمراہ ہو جاؤ گے۔ شریعت، حقیقت، طریقت، معرفت، شافعی، حنفی، حنبلی، مالک، 4 مسلح ہیں۔ آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کے جتنی نبی پیغمبر ہیں سب کو مانیں گے، مگر کلمہ اپنا نبی کو پڑھیں گے۔ 4 مسلح ہے، شافعی، حنفی، حنبلی، مالک۔ اگر آپ ایک مسلح کو مان رہے تو اور 3 مسلح کو ہی ماننا ہوگا، تب تو مسلمان ہوگا، تب مسلمان ہوگا۔ صافی ہو، حنفی ہو، حنبلی، مالی، اگر آپ صافی کو مانتے ہو یا حنفی کو مانتے ہو تو یہ تینوں مسلح کو ماننا ہوگا، تب تم مسلمان ہوگا۔ کلمہ پڑھ کے بھی مسلمان نہیں ہوگا۔ اگر کوئی متولی، کوئی محدث، کوئی مفتی آ جائے تو غریب خانے میں آ جائے، غریب نواز چشتیہ خانقاہ شریف پہ آ جائے، اس کو سوال کا جواب مل جائے گا۔ ہر 3 مسلح کو ماننا پڑے گا۔ جیسے کہ مثال، باپ کو مانتے ہو، اب ماں کو مانتے ہو، اب ماں باپ کے وسیلے بھائی بہن ہوا تو کیسی محبت ہوتا ہے بھائی بہن میں؟
تو ویسے ہی محبت پیر بھائی بہن میں ہونا چاہیے. کسی سلسلے سے مرید ہو، بہن ہوئی، ہم بھائی ہو گئے، بھائی بہن ہو گئے. جب بھائی بہن ہو گئے تو اختلاف تو نہیں رہے گا. بہن ہے تو بہن کی نگاہ سے دیکھیں گے، ہماری بہن ہے، ہم بھائی ہوئے. پھر بھائی، پھر بہن. تو پھر بھائی بہنوں میں محبت اگر نہیں ہوا تو پیر جو ہے اس کی غلطی نہیں ہے. مریدوں میں تب اختلاف ہے. جب مریدوں میں اختلاف ہوگا تو گمراہ ہو گیا، گیا کام سے. نہ عامل ہوگا، نہ کامل ہوگا، نہ وحدہ ملے گا، نہ مرتبہ ملے گا، نہ شریعت کے خوشبو ملے گا، نہ شریعت کو سمجھ پائے گا، نہ حقیقت، نہ طریقت، نہ معرفتی کو سمجھ پائے گا. گمراہ ہو گیا. گمراہ سے مثال کیا ہے؟ چنا، گیہوں، کھساڑی گھن لگتا ہے نا، گھن لگتی. اب گھن لگا ہوا دال تم خریدو گے؟ چنا خریدو گے؟ گھن لگا ہوا، ہاں، دیکا لگا ہوا. تو ایسے مریدوں کے دماغ میں دیکا لگ گیا، گمراہ ہو گئے. وہ گمراہ ہو گئے. جب پیر کسی سلسلے سے مان لیا تو پیر. میرے غوث پاک پیران پیر دستگیر حضرت عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کسی سلسلے کے مرید جا رہا تھا. آپ نے کپڑا ڈال دیا کہ میرا چہرہ دیکھ کے پھر نہ جائے. بولے جس پاؤں سے آیا اسی پاؤں سے لوٹ جا، کہیں میرا چہرہ دیکھو پیر سے نہ پھر جائے. تو شریعت والے ہم ہیں تو پکڑ تو میرا قیامت کے دن ہو جائے گا. وہاں کی سوچے غوث پاک جو پیروں کے پیر ہیں، جو پیروں کے پیر ہیں، دستگیر روشن ضمیر ہیں، وہ وہاں کے سوچ رہے ہیں. تو ان کے دل میں خوف خدا تھا. جس کے دل میں خوف خدا ہوگا دنیا کے ہر چیز ڈرے گا. تنہا اکیلا جنگل میں جاؤ، شیر، باغ، ہاتھی، گھوڑا تمہیں ادب. دنیا سے جو محبت زیادہ کرے گا وہ آخرت سے دور ہو جائے گا. محبت میں بہت باریکی مسئلے ہیں اور عشق میں بہت باریکی ہے. اگر باریکی میں جائیں گے عشق میں تو گئے تھے تو میرے وارث پاک، میرے وارث پاک گئے تھے اور وارث پاک اعلیٰ حضرت کا لقب دیے. بہت گہرائی ہے عشق میں. عشق کے دنیا میں ہو جاؤ تو لطف مزہ ملے گا کہ عشق کیا ہے. ہم تو کھاتے ہیں بٹاٹا، پیاز، بوڑا، چائے، پاؤ روٹی، مکھن تلا ہوا، روٹی، پراٹھا، بریانی، ہر قسم کا کھا رہے ہیں کھانا. اور میرے حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ جو کا لٹی اور مرچی کی چٹنی، یہ غذا فرمائے. ہاں، فقیری گھر کی ہے کیا ہے؟ ہاں، بس شریعت کسی گھر کا ہے، حقیقت، طریقت، معرفت یہ سب اہل بیت القرآن، جو اللہ کے نبی فرما گئے القرآن اہل بیت، مضبوطی سے پکڑ لو. دونوں کو لے کے چلنا ہوگا. 2 آنکھ، 2 کان، 2 حصہ دماغ، 2 ناک سوراخ، 2 ہاتھ، 2 پاؤں، پیٹ ہر پیٹ سمجھنے کے دیا. اسے بھی غور فکر کر. فقیری جھولا لے کے اٹھانے سے نہیں ہوگا. ہاں، فقیری جھولا فقیر نہیں بنتا. بہت کٹھن ہے ڈگر پن گھٹی بلہاری.
बहुत कठिन है डगरपन पन घट की बलहारी, कैसे लाऊं जमुना से मटकी, बल बल जाऊं पिया तोरे दर के, लगन लागे पिया तोरे दर से, सारी उमरिया गुजार दूं पिया जोगन बन के। सुभान अल्लाह, सुभान। तो इंसान है, इंसान खता का पुतला है, इससे खता होगा। और इस्लाह करने के लिए अगर नियत हो गया तो इस्लाह करने का नियत हो गया तो अल्लाह नियत को जानता है, बेशक, फिर इस्लाह करने का तौफीक भी दे देगा और हिदायत भी दे देगा। बेशक, एहदिना सिरातल मुस्तकीम पे चलने का तौफीक भी दे देगा। बेशक, फिर शैतान का मुंह काला हो जाएगा, बेशक। फिर नफ्स तुम्हारे ऊपर हावी नहीं होगा, लालच तुम्हारे तड़पाएगा नहीं, लालच तड़पाएगा नहीं, नफ्स मुतमईन हो जाएगा। कुरान में है रुकू रोबा नफ्स सलासा सजदा वाजिब, समझना पड़ेगा। 7 जबर जेर जजम पेश तस्दीद खड़ा जबर 7 है। और आगे चलिए अलिफ से लेके बड़ी तक है। अभी तो उधर हम गए नहीं है, अभी तो हम फूल के बागीचे में, कांटे में नहीं गए हैं। कांटे में जाएंगे तो और तुम लोग उलझ जाओगे। तो हम फकीर उलझाने वाले नहीं हैं, सुलझाने वाले हैं। सुभान। मेरे पीर मुर्शिद फरमाया कि जब भी बयान करो शरीयत बयान करो, मार्फत बयान करोगे फतवा लगेगा। तो मेरे वारिस पाक हैं हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह। इन औलिया अल्लाह बुजुर्गान तवारीख पढ़ना होगा कि इनकी ज़िंदगी कैसे गुजरा। यही चांद है, यही सूरज है, यही हवा है, यही ज़मीन है। अरे यही ज़मीन पे वो भी रहती। हाँ, तो हमारे अंदर कमी है ना। हाँ, दादा लगा गया आम का झाड़ बगीचा, तो पोता मोच ताव लगा के बेटा खूब बेच रहा और खा रहा है, ऐश मौज कर रहा है। दादा तो बना के दिया। हाँ, तो दादा था पीर, अब पोता को बना गया खलीफा। मोस्ताव लगा के आम बेटा आदमी लगा लिया है, आम तोड़ो सही से बेचना है, हिसाब सही देना, नहीं तो बेटा पगार काट लेंगे। ये दौर हो गया है पीर और मुर्शिद का मसला। सूफिया इकराम आपको खोल खोल कर जबर जेर जजम पेश तस्दीद खड़ा जबर मत खोल खोल कर बयान कर देगा। ये नक्शबंदिया में मिलेगा। सुभान अल्लाह। तो बताए हमारे सिजरे में कादरिया अव्वल, दूसरे नक्शबंदिया, चिश्तिया। नक्शबंदिया में कुरान बयान है, कादरिया में नाते रसूल है, बाकी सब में है समा में। हाँ, वहाँ मक्के से जब हिजरत किए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने शरीफ पहुँचे तो डब था ना, डब। तो खुशियाँ मनाए, बोले क्यों डब बजा रहे हो? अल्लाह के नबी फरमाए, और हम लोग के मन्नत था बजा। तो हारमोनियम लकड़ी का, ढोल लकड़ी का, चमड़े लगाया ना। आजान सूर है, किरात सूर है, इसराफिल सलात और सूर फेंके ये भी सूर है। तो समा सूर है, समा महफिल सूर है। अहल वालों के लिए जाइए, हाँ, अहल वालों के लिए जाइए। मेरे ख्वाजा गरीब नवाज ने तो फरमाया कि मेरे सिलसिला जब तक चलता रहेगा और इस चिश्तिया में समा महफिल कराएंगे, क़यामत तक के हम बख्शवाएंगे। वादा है, हम बख्शवाएंगे। बगैर जन्नत में उनको दाखिल किए हम जाएंगे नहीं। आप भी आले रसूल हैं, गरीब नवाज हैं, आप भी आले रसूल हैं। तो इश्क के मुकाम पर जब पहुंचोगी तब इश्क का मुकाम जो है,
عشق کا مقام ہے اس شریعت کے دائرے ہی میں چلے گا. عشق کا مقام شریعت، رحمت، برکت، دین ستون، نماز، صحیح سلامت ایمان، 72 فرقوں سے اللہ بچا لے اپنے. ایمان بچانا بہت مشکل ہو گیا ہے. بہت فتنہ ہے. پہلے ہم بولے تھے ہری مسجد فتنے کا گڑھ ہے اور نارائن نگر دھڑ ہے اور غفور خان لڑنے میں تیز ہے. وہ بات سب آہستہ آہستہ نکل کے آ رہا ہے. تو مجھے نہ مچھر کاٹے گا نہ کھٹمل کاٹے گا. ہم وہ مچھردانی پہنے ہوئے اوڑھے ہوئے، میرا کچھ اثر نہیں پڑے گا. نہ کھٹمل کاٹے گا نہ مچھر. ہم لوگ وہ مچھردانی بمبئی میں آئے ہیں تو کچھ سمجھ بوجھ کر ہی آئے ہیں. اب پھر مجھ سے سمجھ بوجھ کر ہی بھیجا ہے. یہ سب بولٹو ٹائٹ ہے میرا، ٹائٹ ظاہر اور باطن سے، شریعت، حقیقت، طریقت، معرفت سے، سما محفل سے، اعلیٰ حضرت کے نعت رسول سے اور قرآن بیان سے. تینوں چیزیں. پھر فقیری کے راستہ کیا ہے، فقیر کے رہبر کیسے بنتے ہیں، پھر فقیری ہے کیا چیز، فقیری کیا چیز، کھانا، سونا. فقیری کھانا سونا نہیں ہے. جب تک اپنے یہ جسم وجود جو ہے نا، یہ آپ کا دشمن ہے. جب تک یہ دشمن لگے رہیں گے تو آپ کو کامیابی ملنا بہت مشکل ہے. پہلے یہ دشمنوں سے نپٹ لو. اپنے گھر کے اندر دشمن ہے، اس دشمن سے پہلے نپٹ لو، پھر لنگوٹا باندھ لو. لنگوٹ کا پکا ہو جاؤ اور زبان کا سچا ہو جاؤ، تب تو ہے فقیر. لنگوٹ کا پکا اور زبان کا سچا، تب ہے فقیر. میرے غوث پاک پیرانے پیر دستگیر حضرت عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ اپنے زبان سے کبھی جھوٹ نہیں. حلال روزی. حضرت نعیم الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ سے ایک مرید پوچھے حضرت اس میں اعظم کیا؟ بولا حلال روزی. حلال روزی جب تک نہیں ہوگا تو سفیت کیسے ہوگا؟ نہیں ہوگا. ملاوٹ کھاؤ گے تو ملاوٹ، صاف ستھرا کھاؤ گے تو اندر صاف ستھرا. اب ملاوٹ کھاؤ گے تو ملاوٹ. تو صوفی صاحب ملاوٹ کھاتے تو بمبئی بھاگ کے آگے کہیں سادہ ہو جائے. تو سوچتے ہیں یار کہیں کوا دودھ میں ڈالنے سفید ہوتا ہے کیا؟ ہاں، کوا کہیں دودھ میں ڈالنے سفید ہوتا ہے؟ تو صوفی صاحب کیسے سفید ہوگا؟ آپ لوگ ذرا ہم کو مشورہ دو بھائی. ہاں، تو ہم اپنے کمی کو تلاش کریں، ہے نا. ضروری ہے. دیکھو ایک بات بتا دوں، ایک بچہ بھی قرآن پڑھے گا نا، بچہ مت دیکھنا، بیٹھ کے سننا. مت سمجھنا کہ ہم بابا ہے، فقیر ہے، اب ہمارے مرید 50,000 ہے. نہیں، اللہ کلام. آپ اپنے کو جتنے نیچے جاؤ گے اللہ اتنے اوپر کرے گا، مرتبہ بڑھائے گا. اور جتنا اونچائی میں جاؤ گے اپنے آپ کو سمجھ بہت اونچائی پر ہے، پچھل جاؤ گے، نیچے گرو گے، ہاتھ پاؤں ٹوٹ جائے گا، سنبھالنے والا کوئی نہیں ملے گا. پھر بھی نہیں سنبھال پائے گا کہ بیٹا اتنا اونچا کیسے چڑھا.
हम तो तेरे को बोला था सीढ़ी लगा के चढ़, अब तू ऐसे ही पहाड़ पे चढ़ गया और झाड़ पे चढ़ गया तो उतर। अब चढ़ने को तो बेटा चढ़ गए हो, फिर साहब बोले कि सीढ़ी लगा के चढ़, अब तू पहाड़ के ऊपर ऐसे ही चढ़ गया खूब, अब उतरो। एक मिसाल। दूसरी मिसाल, सीढ़ी लगा के बोले पहाड़ पे और झाड़ पे तुमको आता नहीं चढ़ना, और झाड़ पे आहिस्ता आहिस्ता ऊपर चला गया। जब ऊपर चला गया देखता बोलता गिर जाए तो मर जाएंगे। अबे मर जाएगा, ऊपर जाके सोच रहा मर जाएंगे तो मौत तो अल्लाह को हुक्म से होगा, कुल्ले नफ्सिन जाएगा तो मौत। एक बाल बराबर इधर उधर नहीं होगा तब तेरे दिल में खौफ खुदा नहीं है, तेरे दिल में खौफ खुदा नहीं है, अल्लाह से डर नहीं है। अरे ऊंचाई पर से भी बोलेगा नारे तकबीर अल्लाह अकबर या गौस पाक अल मदद, तो गौस पाक आके तुमको तो ऐसे ले लेंगे, जमीन पे गिरने देंगे। तो गौस पाक अपने मुरीदों को गिरते हुए को संभाल दिया, बहकते हुए को बना दिया। तो गौस पाक है पीरान पीर दस्तगीर हजरत अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह। तो 14 बरस के जब मेरा उम्र था, एक मक्की मस्जिद से बाहर के सब आए थे, आलिम साहिबान जलसा था, तो हम भी सुने गए। तो जब हम रात देखा काफ़ी हो गया है, 2:30-3 बज गया है, तो सूरा फातिहा पढ़ते पढ़ते हम निकले। रास्ता में कोई इंसान भी नहीं, जैसे सड़क पार हो रहे हैं ना, सादा पगड़ी सादा लिबास में आके सलाम किए, 3 दफा। तो मेरे अंदर ये ख्याल है कहीं जीन तो नहीं है। फिर बोले बेटा जा नमाज टाइम करते रह। फिर सुबह ईशा नमाज बाद एक सूफी साहब कुरान बयान करते हैं, चावल आटा की दुकान, उनसे बोले रात में बहुत अल्लाह के वली घूमते सफर करते हैं। हम तो घबरा गए। अब इस उम्र में जाहिर हो रहा है, देख रहे हो फकीरी। 14 साल के बाद इतनी उम्र में भाई क्या है निकला, हम पहाड़ तोड़ देंगे। क्या समझा, बाबा है, एक निगाह देगा तो पेशाब निकल जाएगा। अब इससे यार बाबा लोग बन के बैठे हुए हैं। और लोग फिर अनजान मरता क्या नहीं करता। ये बम्बई जो है ना, बाबों का ढेर है। बम्बई में बाबाओं का ढेर है। जिलानी बाबा थे, 7 विलायत का उनका गादा था, और 14 कुतुबों का मुकाम था। जब इश्क, मिसाल आपको दे रहे हैं, जैसे चीनी, 1 कप चीनी आपने 1 जग पानी में डाल दिया, चम्मच से मिला दिया, चीनी नजर नहीं आना। अब चीनी निकाल के दिखाओ, जिलानी बाबा जो कब्र में है ना, जिंदा है। जिंदा है, हयात में यहाँ देखने वाला देख के हमको कहा, हम नहीं देखा, मेरा आंखें वैसा नहीं है, तो देखने वाला देख के कहा आपके यहाँ जिलानी बाबा। हम कितनी दफा इन लोगों को बोला, देखो ये ऐसा एक मुकाम है, ये ऐसी एक मुकाम है, यहाँ दिन भर रात भर में पाक रूहें कितने आ रहे जा रहे हैं, और उनको हम जिक्र भी कराते थे।
जिनके घर पे जिक्र कराते थे, जिक्र से होता है क्या कि आपका दिल मैला साफ होगा, सीना साफ सुथरा होगा, रूह साफ सुथरा होगा, कल्ब जो है आपका साफ सुथरा होगा, तो कल्ब होगा जारी। जब कल्ब जारी हो जाएगा तो कल्ब में वही नूर ही रोशनी दीन मोहम्मदी का दीदार होता रहेगा। इसलिए कसरत है, कसरत है। हम लोग 8-8 घंटा जिक्र किया है, जब पसीना पसीना हो गया, फिर भी मुझसे बोले अभी और करो 2 घंटा। अरे घंटा लेके मतलब उठेगा तो मारेगा तो हाथ पाँव तोड़ देगा, ऐसा बैठ के जिक्र करो। तो इश्क में जो पानी और चीनी से मिल गया, हाँ मिल गया ना, तो अल्लाह पाक के जात से रूह मिल गया, वो है जिलानी वाला। वो गहराई मार्फत की बारीकी बात सूफी साहब के पास ही सुनोगे। कई लोग को हम बोलते हैं देखो तुम लोग यहाँ आलिम बन सकते हो, हाफिज, कारी, मुफ्ती, और मुफ्ती आजम नहीं बन सकते, नहीं बन सकते। मेरा सोहबत में अगर तुम रहा बन जाओगे। अब पहले हम बोला था गरम हथौड़ा चलाएंगे कितने बह जाएंगे, और जो रुक गए वो बन जाएंगे। वही बात हो गया भाई। इन लोगों पिलाओ कम कर है, जरूरत बहुत है। अरे आदमी भी बहुत है थोड़ा थोड़ा। अरे नहीं थोड़ा थोड़ा हमको है एक ही दवा पिला के मारेगा क्या? अगर काम करना है बचने दे हमको। हमारी निगाह सब तरफ रहता है। बहुत है। अरे नहीं तू डाल, ये दुर्बके लड़का है, और डाल। मुंबई में रहता है, चलाक होना चाहिए। ऐसे रहोगे ना, शादी कराओगे तो बहु मार चप्पल के तू सीधा कर